بڑی چاس لگ گیا آج بڑی چاس آئی ہے یار یار ناظرین یہ شام کی ویڈیو ہے دیکھو آپ ابھی شام ہو گئی ہے آپ بھائیوں کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں دیکھو پلیز اس کو لائک اور شیئر سبسکرائب کرو بھائی جان ملک سلیم چلیے یار بھائی جان اسی ہن جا رہے ہیں جناب بھائی جان زیادہ سے زیادہ شیئر کرو اس ویڈیو نو لائک کرو تے یار سبسکرائب بھی کرو یار تواڈے واسطے بھائیاں واسطے ویڈیو بنانا میں تے سبسکرائب کرو کہ آون والی ویڈیو تانوں آسانی نال مل سکن ٹھیک ہے جناب اللہ حافظ تھوڑی ویڈیو تہاڈے واسطے اور بنانا بھائی جان کی کر رہے ہو تسی کی کر رہے ہو اچھا پانی آیا کوئی نہیں آیا پانی نہیں آیا ٹھیک ٹھیک اج تہاڈی واری ہے اج تہاڈی واری پانی دی اچھا اچھا نہر دیکھنا ہے ٹھیک ٹھیک اور سنا کوئی نویاں تازیاں چلو اللہ دا شکر یہ ساڑی بھائی چھوجا دی نہر ہے جی ماشاء اللہ ٹھیک ہے جی اجازت دیو جی اللہ حافظ